السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. محترم و مکرم ناظرین اکرام، آپ سب کا ہم استقبال کرتے ہیں ہمارے اس پروگرام دعوتی، دینی، اصلاحی اور تعلیمی دروس میں. ناظرین، آج ہم آپ کے سامنے جس اہم موضوع پر بات کرنے والے ہیں وہ موضوع ہے اسلاف کا تواضع اور خوف الہی. ہمارے گزرے ہوئے اسلاف، صحابہ اکرام، تبع تابعین اور وہ تمام لوگ جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زندگی گزار چکے ہیں، وہ اللہ رب العالمین کا خوف کیا کرتے تھے، وہ اللہ کے لیے تواضع اختیار کیا کرتے تھے، اور وہ اللہ کے لیے ایک دوسروں سے محبت کیا کرتے تھے. اللہ اکبر، ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا ایسا خوف تھا کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت میں ہرگز کوتاہی نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ جب وہ اللہ کی عبادت کر لیا کرتے تھے تو ان کے دلوں کے اندر ایک کپ کپاہٹ پیدا ہو جاتی تھی کہ آیا اللہ تعالیٰ میرے اس عمل کو قبول کرے گا یا میرا یہ عمل ضائع ہو جائے گا. بڑی معروف و مشہور حدیث ہے جسے امام ترمذی نے اپنے جامع کے اندر نقل کیا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سورۃ المؤمنون کی ایک آیت کے متعلق سوال کیا جس میں اللہ کہتا ہے والذین یؤتون ما اتوا وقلوبهم وجلۃ، کہ انہیں جو دینا تھا یہ دے چکے ہیں اور ان کے دل ڈر رہے ہیں، دلوں کے اندر کپ کپاہٹ طاری ہے. کہتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں، چوری کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا یا بنت الصدیق، اے ابو بکر صدیق کی بیٹی رضی اللہ تعالی عنہ، معاملہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کے وہ نیک بندے ہیں جو روزے بھی رکھتے ہیں، جو نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور صدقات و خیرات بھی کرتے ہیں، اور وہ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اللہ تعالی میرے اس عمل کو قبول کرے گا یا اللہ تعالی اسے ضائع کر دے گا. اولئک الذین یسارعون فی الخیرات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہی لوگ ہیں جو خیر کے کام میں سبقت کیے ہوئے ہیں. اللہ اکبر، یہ اہل ایمان کا شیوا ہے، یہ ہمارے اسلاف کا شیوا ہے کہ جب وہ اللہ کے لیے کوئی عمل کرتے تھے تو ان کے دل کے اندر دو کیفیت ہوتی تھی، ایک چیز خوف کی کیفیت، آیا اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا یا نہیں، اور دوسری چیز طمع، حرص اور لالچ ہوا کرتی تھی کہ اللہ کی رحمت سے کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کو ضرور بھی ضرور قبول کرے گا. اور مجھے یاد آتا ہے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول جس میں انہوں نے اللہ رب العالمین سے اپنے خوف کا تذکرہ کیا ہے، اپنے تواضع اور انکساری کا مظاہرہ کیا ہے. کہتے ہیں لئن اعلم ان اللہ تقبل منی رکعتین احب الی من الدنیا وما فیہا، اگر مجھے اس بات کا علم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ نے میری دو رکعت نماز ہی قبول کر لی ہے تو یہ میرے لیے دنیا اور دنیا کے تمام چیزوں سے بہتر ہے. کیونکہ اللہ قرآن میں کہتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ تو صرف اہل تقویٰ سے قبول کرتا ہے. اللہ اکبر، ذرا غور کریں، بے شمار اقوال ہیں ہمارے اسلاف کے. ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل کو ذکر کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج ہم نے نماز جیسی عظیم عبادت کو حقیر جانا ہے، جبکہ اسلاف کے یہاں اللہ کا خوف اور تواضع انکساری کا معاملہ یہ تھا، وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر دو رکعت نماز ہی قبول ہو گئی تو یہ دنیا اور مافیہ سے ہمارے لیے بہتر ہے. لہذا ناظرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا خوف، اللہ کا ڈر، اور اپنے اخلاق میں تواضع اور انکساری لائیں. اللہ رب العالمین ہمیں ان تمام خیر و بھلائی کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. تجلو ظلمات الحيرات منها
آئیں۔